تو اندر کی سوچ انسان کو چلاتی ہے. وہ غلط فٹ ہو جائے تو غلط چلتا ہے, وہ صحیح فکس ہو جائے تو وہ صحیح چلتا ہے, پھر وہ ہر چیز سے ٹکر لے لیتا ہے. سوچ بن جائے. فرعون دنیا میں واحد انسان گزرا ہے جس نے کہا میں خدا ہوں. سجدہ تو بڑے لوگوں نے کروایا, کئی مسلمان بادشاہ بھی سجدے کرواتے تھے پاگل, لیکن میں خدا ہوں یہ دعویٰ ایک انسان نے کیا اور وہ فرعون ہے. انا ربکم الاعلی کا چھوٹا موٹا بھی نہیں, سب سے بڑا. اس کی باندھی مسلمان ہو گئی. اب عورت کمزور اور باندھی ہو تو اور کمزور. زر خریدی ہوئی, خرید زمانے لوگ خریدے جاتے تھے, بیچے جاتے تھے جنگوں میں, تو وہ خریدی ہوئی. فرعون کو پتہ چل گیا کہ یہ تو مسلمان ہو گئی, اس نے پکڑوا لی. اس کی دو بچیاں وہ بھی بلا لی, ایک دودھ پیتی ایک ساتھ چلتی. تو اس نے آگ جلوائی, اوپر ایک بڑا بہت بڑی دیگ رکھی کڑا, اس میں تیل ڈالا. جب وہ اسے کھولنے لگا تو اس سے کہنے لگا اب اگر تو مجھے رب مانتی ہے تو زندگی بھی مبارک, بچے بھی مبارک, اور تیرا گھر بھر دوں گا سونے سے. اگر مجھے رب نہیں مانتی ہے تو پہلے تیری بچیوں کو جلاؤں گا پھر تجھے جلاؤں گا, اب تو سوچ لے کیا کرنا ہے. تو ایک سوچ یہ ہے کہ پیسہ آئے گا میرے کام بنے گے, تو اس کے لیے جھوٹ بولنا, نماز چھوڑنا, دھوکہ دینا, فراڈ کرنا کوئی مسئلہ نہیں, چونکہ پیچھے ذہن ہے کہ پیسہ آئے گا تو کام بنے گا. ایک ذہن یہ ہے کہ مجھے اللہ کو راضی کرنا ہے, اللہ راضی ہوگا تو میرے کام بنے گا, میرا اللہ میرا ساتھ, میرا ساتھی بنے گا تو میرے کام بنیں گے. تو اپنے آپ سوچ بدلے گی تو طریقہ بھی بدل جائے گا. یہاں یہ سوچ بن گئی ہے کہ مجھے اللہ کو راضی کرنا ہے, تو اس نے کہا یہ میری دو ہیں, میرے پاس 100 بھی ہوتی تو اللہ پہ قربان کر دے. تو انہوں نے پہلی بچی کو پکڑا جو چلتی تھی, اس نے شور مچایا, ماں ماں کہ مجھے بچاؤ بچاؤ بچاؤ. ماں کے آگے بچی جلنے جا رہی ہو, عورتیں سن رہی ہیں, تو کس ماں کا جگر ہے جو یہ دیکھ سکے, یہ برداشت کر سکے. ایمان اعلیٰ چیز. تو انہوں سامنے ڈال دیا ایسے جیسے مچھلی کو نہیں تیل میں ڈالتے تو فرائی ہوتی ہے, تو ایسے ایک دم پوری فرائی ہو گئی تو جل کے کوئلہ ہوئی. تو جب ماں کا کلیجہ پھٹا غم سے, ایک آنسو نہیں ٹپکا. صبر کی تصویر اندر تو اندر ہی ہو تو پھٹ گئی. کم غر صبرک وابتسامک صاحبہ لما رآہ فی الحشا ما لا یرا. تو اندر جب پھٹا تو اللہ پاک کی رحمت جوش میں آئی اور اللہ نے ایسے غیب کا پردہ ہٹایا اور ماں نے اپنی بچی کی روح کو نکلتے دیکھا. وہ مسکراتی ہوئی کرے اما صبر صبر, بس ابھی اکٹھے ہونے والے, ابھی اکٹھے ہو جائیں. پھر انہوں نے معصوم کو کھینچا جس کو پتہ بھی نہیں میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے, اس کی تو آہ بھی نہ نکلی اور وہ تلی گئی اور کوئلہ بن گئی. اور ماں کھڑی ہوئی ہے, ایک بول پہ بچا سکتی, ایک بول کفر کا بول لیتی اور گھر جا کے توبہ کر لیتی تو راستہ موجود ہے, راستہ موجود ہے. لیکن ایک وقت ایسا آتا ہے جب اللہ پہ مر مٹنا وہ زیادہ محبوب ہو جاتا ہے. تو جب اس کو پکڑنے لگے تو اس نے کہا میری یہ خواہش پوری کرو گے؟ اس نے کہا, فرعون نے پوچھا کیا؟ کہا جب مجھے بھی جلا دو تو ہماری ہڈیاں, میری اور میری بچیوں کی ہڈیوں کو ایک جگہ اکٹھا دبا دینا, باہر نہ پھینکنا, کہیں دبا دینا. تو فرعون نے کہا یہ خواہش پوری کی جائے گی. اس کو بھی جلا دیا, ہڈیاں دبا دیں. ہمارے نبی اور موسیٰ علیہ السلام میں 2000 سال کا فاصلہ, پھر 40 سال نبوت کے, 40 سال وہ, پھر 10 سال بعد معراج, 50 سال. 2000 پہ 50 سال گزر چکے ہیں. جب آپ کی سواری فلسطین پر پہنچی, آپ معراج کے لیے جا رہے ہیں, مکہ سے اٹھایا, مدینہ پہنچایا, 2 نفل پڑھائے, پھر فلسطین پہنچایا, تو وہاں سے مصر قریب ہو جاتا ہے, تو وہاں سے آپ کو جنت کی خوشبو آئی. تو آپ نے جبریل سے پوچھا کہ مالی اشم ریح الجنہ, یہ کیا ہوا, مجھے جنت کی خوشبو آ رہی, یہ کہاں سے آ رہی؟ تو جبریل نے بتایا یا رسول اللہ
فرعون کی باندھی اپنی بیٹیوں سمیت، جہاں دفن ہے یہ خوشبو وہاں سے آ رہی ہے، جس دن دفن کیا تھا اس دن سے آج تک یہ آ رہی ہے اور یہ آسمان تک جاتی ہے۔ کتنا زمانہ گزر چکا ہے؟ 2000 سال پہ 50 برس مزید گزر چکے ہیں اور وہ خوشبو آج تک ویسے ہی آ رہی ہے۔ تو اب اس عورت کو اتنی بڑی قربانی پہ کس چیز نے اٹھایا؟ سوچ، ذہن بن گیا کہ مجھے اللہ کو راضی کرنا ہے۔